پھر ان پر قوم سبود کی طرح عذاب نازل ہوا اور وہ ایسے دیش تو نابود ہوئے کہ جیسے کچھ تھا ہی نہیں آیت نمبر شنوی میں فرمایا کہ نبی کو جھٹلانے کے بعد فوراً اس قوم کو تباہ نہیں کیا گیا بلکہ پہلے ان کو سختی اور تکلیف پھر انعام و اکرام سے عزمائی گیا جب ہر حال میں کفر پر ڈٹے رہے تو پھر ان کو تباہ کیا گیا آیت نمبر شنوی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر بستی والوں والے ایمان لائے ہوتے اور تقوی کو اختیار کیا ہوتا تو ہم انہیں زمین و آسمان کی نعمت فراوانی سے عطا کر دیتے لیکن حق کو جھٹلانے کے سبب وہ انجام بد سے دوچار ہوئے ان بستی والوں کو اس لیے بے پرواہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ان پر ہمارا عذاب رات کو سوتے میں یا دن چڑھے آ سکتا ہے گزشتہ امتوں کے آواز سنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ کی گیزا رسانیوں پر تسلی دینا اور مشرقین مکہ کو عبرت دلانا مقصود ہے آیت نمبر 103 سے 129 تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بے اور فرعون اور اس کے پیروکاروں کا ذکر ہے موسیٰ نے ان کی دعوت حد دی ان کو اور کہا کہ میں تمہارے پاس واضح نشانیاں لایا ہوں اور بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دو فرعون نے موجزات پیش کرنے کے لیے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر ڈالا تو وہ ایک واضح اجدہا بن گیا انہوں نے اپنا ہاتھ غریبان سے نکالا تو وہ دیکھنے والوں کے لیے روشن ہو گیا فرعون کے سرداروں نے حق کو قبول کرنے کے بجائے اسے جادو قرار دیا اور کہا کہ یہ تمہیں اپنے ملک سے نکالنا چاہتا ہے انہوں نے کہا کہ اس معاملے کو ذرا ڈھیل دو اور جادوگروں کو جمع کرو جادوگر آئے اور انہوں نے فرعون سے کہا اگر ہم غالب آ گئے تو ہمارا انعام کیا ہوگا اس نے کہا تم ہمارے مقربین میں سے ہو جاؤ گے جادوگروں نے موسیٰ سے کہا کہ آپ پہل کریں گے یا ہم کریں موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم پہل کرو جب جادوگروں نے اپنی رسیاں زمین پر ڈال دیں تو لوگوں کی نگاہوں کو سیر زدہ کر دیا اور انہیں ڈرائے درا ڈرائ دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا جادو لے آئے ہیں آیت نمبر 103 تا 143 تھا ایک تیس میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فیرونیوں پر قید سالی کا عذاب نازل فرمایا فیرونیوں کا طریقہ یہ تھا کہ اچھائی کو اپنا کمال کردانتے اور برائی کی کو بدشگونی کے طور پر موسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوخ کر دیتے پھر ان پر ٹڈیوں مینڈکوں اور خون کا عذاب نازل ہوا جب عذاب میں وہ ملا ہوئے تو موسیٰ سے کہا آپ اللہ سے دعا کریں ہم سے یہ عذاب ٹل جائے اگر ایسا ہوا تو ہم پر ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے اور بنی اسرائیل کو بھی آزاد کر دیں گے لیکن موسیٰ کی دعا کے نتیجے میں عذاب ٹل جانے کے بعد فرونی اپنے وعدے سے پھر گئے تو اللہ تعالیٰ نے بھی انہیں سمندر میں غرب کر دیا آیت نمبر 144 تا 155 میں حضرت موسیٰ کو رسالت عطا کرنے کلیم اللہ کا منصب عطا کرنے تورات عطا کرنے کا ذکر ہے آگے چل کر بتایا گیا ہے کہ متقبر آیات الہی سے عراض کریں گے اور جو لوگ اللہ کی آیات اور قیامت کو جھٹلاتے ہیں ان کے اعمال باطل ہیں آیت نمبر 156 تا 58 میں موسیٰ کی دعا کا ذکر ہے جس میں انہوں نے اپنی قوم کے لیے اللہ تعالیٰ سے دنیا و آخرت کی بلائی مانگی اللہ نے فرمایا کہ یہ کامل نعمت میں ان لوگوں کو عطا کروں گا جو ایمان کے ساتھ تقوی اختیار کریں گے زکوٰۃ دیں گے اور اس عظیم رسول نبی امی کی پیروی کریں گے جس کا ذکر وہ اپنے پاس دورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں آیت نمبر ایک سو سات سے موسیٰ علیہ السلام کے پتھر پر ضرب سے ان کی قوم کے بارہ قبیلوں کے لیے بارہ چشمے جاری ہونے کے معجنے بادل کے سایہ کرنے اور من و سلوہ کے اتارنے کا بیان موجود ہے آیت نمبر 167 اور 68 میں یہود کے برے اعمال کے سبب ان کی جمعیت کے منتشر ہونے اور ان پر جابر لوگوں کے مسلط ہونے کا ذکر موجود ہے 175 میں ذکر شخص ذکر شخص کے مصدار پر علماء کا اختلاف ہے بعض نے اسے بلعم ابن باعور بعض نے اسے امیہ بن اصل اور بعض نے ابو عام فاسق کرا دیا ہے ان تینوں میں ایک برائی حسد قدر مشترک ہے یہ جتنے بھی نامی گرامی جو کافر تھے ان کا ذکر جو قرآن میں آیا ہے ان میں جو اکٹھی یعنی سب میں جو ایک برائی تھی وہ کیا تھی سمجھ گئے نہیں حسد کی وجہ سے ان کو تباہ برباد کر دیا گیا ایک سو میں اللہ تعالیٰ کی نعمت نعمت عقل کو قبول کر قبول ہدایت کے لیے استعمال نہ کرنے والوں کو چوپاؤں سے بدتر قرار دیتے ہوئے فرمایا کہ ان کے دل ہیں مگر وہ حق کے دلائل کو سمجھے نہیں ان کی آنکھیں ہیں مگر وہ آیات راہی کو دیکھتے نہیں ان کے کان ہیں مگر وہ دعوت حق کو سنتے نہیں آیت نمبر اسی اللہ تعالیٰ کو اسماع حسنہ کے ساتھ پکارنے کا ذکر ہے چھیاسی تا ایک سو اٹھاسی میں ان کے, کے قیامت کے بارے میں پوچھنے اور قیامت کے اچانک آنے کے جواب کا ذکر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بارگاہ رویت میں ان نیاز کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا کہو میں اپنی ذات کے لیے خود سے کسی نفع و نقصان کا مالک نہیں مگر جو اللہ چاہے اور اگر میں اپنی ذات سے غیر کو جانتا تو میں از خود کثیر خیر کثیر جمع کر لیتا اور مجھے کوئی تکلیف پہنچتی نہیں آیت نمبر ایک سو نواسی میں بتایا کہ تمام بنی آدم کو ایک جان آدم علیہ السلام سے پیدا کیا اسی سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کرے اور جب بیوی امید سے ہو تو میاں بیوی تندرست لڑکے کی دعا کرتے ہیں اور شکر ادا کرنے کا اقرار کرتے ہیں لیکن جب اللہ ان کو عطا کرتا ہے تو یہ لوگ ان اس کے ساتھ شریک بنا لیتے ہیں اس کے بعد والی آیات میں کفار کے معبودان باطل کی عجز کمزوریوں اور احتیاج کا ذکر ہے ایک سو چنانوے سے مشرقوں کے معبودان باطل کے بارے میں بتایا کہ وہ تمہاری ہی طرح مخلوق ہیں آنکھ کان ہاتھ پاؤں کی نعمت سے بھی معلوم ہے یعنی وہ خود ہی آجز و بے بس ہیں کسی کو نقصان یا نفع پہنچانے پر قادر نہیں ہے یہ چیزیں اللہ کے اختیار میں ہیں آیت نمبر ایک نینوے میں اخلاق حسنہ کی جامع ترین تعریف ہے اللہ تعالیٰ نے صدقار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جو قصور بار معذرت طلب کرتے ہوئے آپ کے پاس آئے اسے معاف کر دیجئے اچھی باتوں اور نئے کاموں کا حکم دیجیے اور نہ سمجھ لوگوں سے الجھنے کی بجائے رخ الور پھیر لیجیے اگر شیطان وسوسہ اندازی کرے تو اعوذ باللہ پڑھیے اللہ کے ذکر سے شیطان کے شر سے پناہ حاصل ہو جائے گی اللہ کی توفیق فرمائے